أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. یا ایہا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اطیعوا اللہ اطاعت کرو اللہ کی، و اطیعوا الرسول اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. و اولی الامر منکم، اولی کے معنی والے، اولی معنی والے، امر حکم، منکم تم میں سے جو حکم والے ہیں، یعنی جن کا حکم چلتا ہے، جن کی بات مانی جاتی ہے. فَإِن پس اگر تنازع تمہارا تنازع ہوتا ہے، اختلاف ہوتا ہے، فی شے ان کسی چیز میں بھی، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، فَرُدُّوهُ پس اس کو پلٹا دو، لوٹا دو، کس طرف؟ إِلَى اللَّهِ، اللہ کی طرف، والرسول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. ان کنتم، ان کے معنی اگر، کنتم ہو تم، تؤمنون ایمان رکھنے والے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، ذالک خیر اسی میں بہتری ہے، یہی بہتر ہے. واحسن تاویلا اور اچھا ہے، تاویلا کس میں؟ انجام میں، تاویل کے معنی انجام، عاقبت، انجام، عاقبت اور انجام بھی اسی کا اچھا ہے. آیت نمبر 59 یعنی 59 سورۃ النساء کی، اس کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا ہے. فرماتا اللہ تعالیٰ، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس آیت میں پانچ وہ چیزیں بیان ہوئی ہیں کہ جو ایک مسلمان کے لیے دین و دنیا کے اس کے بنیادی، اس کے آپ کہہ سکتے کہ دین و دنیا کی معاملات کی ان پانچوں چیزوں پر بنیادیں ہیں. دین و دنیا کی کامیابی، دین دنیا کی فلاح جو ہے، اس کا دار و مدار ان پانچ چیزوں پر ہے. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ پہلی چیز، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اطاعت کرو اللہ کی. اور یہاں پر سب سے پہلے خطاب کس کو کیا گیا؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو. اور اس خطاب کے اندر کئی چیزیں ہیں. پہلی چیز تو ہمیں ہمارے ایمان کے تقاضے سے ہم کو مخاطب کیا گیا کہ اے وہ لوگوں جو ایمان کے دعوے دار ہو، اے وہ لوگ جو مومن کہلاتے ہو، تمہارے ایمان کا تقاضا ہے کہ جو حکم دیا جا رہا ہے اس کو پورا کرو. اور یہ قرآن کریم میں بہت سی جگہوں پر ہم پڑھتے ہیں اس چیز کو کہ اللہ بعض اوقات عام لوگوں کو چھوڑ کر اہل ایمان کو خاص طور پر مخاطب ہوتا ہے، اور ایمان کے نام سے. اس میں کیا ہوتا ہے؟ ان کو ابھارنا، ان کو اٹھانا، ان کو ترغیب دلانا کسی کام کرنے کی. کہ جس طرح ہم کسی آدمی کو کہتے ہیں کہ اگر تم بہادر ہو تو یہ میدان ہے، اترو، کھڑے ہو، میدان میں نکلو اگر تم بہادر ہو. ہمارا یہ کہنے کا معنی کیا ہوتا ہے اگر تم بہادر ہو تو؟ یعنی تمہاری بہادری کا یہ تقاضا ہے کہ اب میدان چھوڑو نہیں بلکہ میدان میں آؤ. تو یہاں پر بھی ایمان کے دعوے دار ہو، مومن کہلاتے ہو، اب مومن کہلاتے ہو تو ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ جو حکم دیا جا رہا ہے اس کو پورا کرو. ایک چیز. دوسری چیز کہ جو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرتے تھے کہ جب تم قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کو یہ کہتے ہوئے سنو، یا ایھا الذین آمنوا، تو اپنے کان کھول کر سنو کہ اللہ تعالیٰ باقی سبھی لوگوں سے ہٹ کر تم کو مخاطب ہے. اور کوئی شک نہیں، ایک بات عام ہوتی ہے بھی آپ لوگ یہ کام کرو. میں سبھی کو کہتا ہوں کہ آپ لوگ یہ کام کرو، سبھی مخاطب ہو تو آپ اس پر اتنی توجہ نہیں دیں گے. لیکن اگر میں کسی کا نام لے کر خاص طور پر کہوں کہ آپ کو یہ کام کرنا ہے، تو وہاں پر اس آدمی کو پھر خاص طور پر توجہ دی جاتی ہے، اور اس کو خاص طور پر اس کام کرنے کے لیے حکم دیا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی وہی چیز کہ اللہ نے یا ایھا الناس نہیں کہا، اے لوگوں نہیں کہا، کیا کہا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو. تو ایمان کا تقاضا کیا ہے؟
کہ یہ کام کرو جس کا آگے حکم آ رہا ہے. مت یا الذین آمنوا اطیعوا اللہ, پہلی چیز کیا ہے؟ اطیعوا اللہ, اطاعت کرو اللہ کی. اطاعت کا معنی فرما برداری, حکم ماننا, حکم اس کے حکم پر چلنا. کس کی اطاعت؟ اللہ کی اطاعت. اللہ کی اطاعت کیوں ہے؟ کس وجہ سے اللہ کی اطاعت ہے؟ کیونکہ بندے کا اصل مقصد ہی دنیا میں آنے کا یہ ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اللہ کے ہم آتے ہیں کہ میرا جن انسانوں کو پیدا کرنے کا مقصد ہی عبادت ہے, کہ جن اور انسان میری عبادت کریں. اور عبادت کب ہوگی, کیسے ہوگی؟ جب اللہ کی اطاعت ہوگی. ایک چیز. دوسری چیز کہ بندہ کیا ہے؟ اللہ کا بندہ ہونا, اس کا معنی کیا ہے؟ کہ جس طرح کسی آقا کا غلام ہوتا ہے, اب غلام کا کیا معاملہ ہوتا ہے آقا کے ساتھ؟ کہ آقا جو حکم دے, جو بات کہے, جو طلب کرے, غلام کا فرض بنتا ہے کہ اس کو پورا کرے. غلام پر فرض بنتا ہے کہ آقا کی بات مانے. اب حالانکہ آقا اور غلام کا تعلق یعنی پھر بھی بہت مختلف ہے, صرف ایک یعنی کہ ایک مالک اور اس کا مملوک ہونے کی حیثیت سے صرف, جبکہ یہاں پر تو تعلق کس کا ہے؟ رب اور بندہ ہونے کی حیثیت سے. مالک نے اپنے غلام کو پیدا نہیں کیا, آقا نے اپنے غلام کو جنم نہیں دیا, اس کی جان کا مالک نہیں ہے وہ. لیکن یہاں پر تو اللہ نے ہم کو پیدا کیا, پوری کائنات ہمارے لیے بسا دی اور ہر چیز ہمارے لیے پیدا کر دی, تو اس اللہ کا حق کس قدر ہے پھر؟ تو دوسری, اس لحاظ سے بھی اللہ کی اطاعت کہ بندہ ہونے کے لحاظ سے تقاضا ہے کہ اللہ کی اطاعت کی جائے. تیسرا, جو ہم اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں, مسلمان کا معنی کیا ہے؟ مسلمان کا معنی ہی اللہ کے سامنے جھک جانا, اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری قبول کر لینا, مسلمان کا معنی یہ ہے. تو مسلمان کہلانے کا معنی یہ ہے کہ تم اللہ کے تابع ہو, اللہ کے حکم پر چلو. اگر کوئی مسلمان بھی کہلاتا ہے اور اللہ کا حکم نہیں مانتا تو اپنے اسلام کے دعوے میں جھوٹا ہے, اپنے مسلمان کہلانے میں جھوٹا ہے. اور چوتھی چیز کہ بندوں کا اللہ کی اطاعت کے بغیر کوئی چارہ بھی نہیں ہے, بندوں کا اللہ کی اطاعت کیے بغیر ان کے لیے کوئی رستہ بھی نہیں ہے, کوئی چارہ بھی نہیں ہے. کس لیے؟ کیونکہ اللہ ہی جانتا ہے کہ بندوں کی بہتری بھلائی کس میں ہے, کیا چیز کریں گے تو ان کی بہتری ہوگی, کیا چیز کریں گے تو ان کا نقصان ہوگا. اللہ سے بڑھ کر ان کو بتانے والا, اللہ سے بڑھ کر ان کی رہنمائی کرنے والا کوئی نہیں. اس لیے اگر بندے چاہتے ہیں کہ ان کی دنیا آخرت بہتر ہو, اور دنیا ان کی بہتر ہو اور آخرت بھی ان کی بہتر ہو, تو اللہ تعالیٰ ہی کے حکم پر چلیں گے تو تبھی بہتری بھلائی ملے گی, ورنہ اس سے ہٹ کر اور چیز پر چلیں گے تو وہیں پر وہ گمراہ ہوں گے, وہی ان کی تباہی پر ان کی تباہی ہوگی. تو یہ وہ بڑی بڑی چیزیں ہیں کہ جو تقاضا کرتی ہیں بندے سے کہ اللہ کی اطاعت کرے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنی اطاعت کا حکم دیا, اور اطاعت بھی ایسی جو اطاعت مطلق ہے, مطلق کے معنی کہ جس میں کس طرح کی کوئی حد قید نہیں ہے. ہر لحاظ سے جو اللہ نے فرما دیا اس پر بغیر کسی تردد کے, بغیر کسی طرح کے اعتراض کے, بغیر کسی طرح کی کوئی اس پر کوئی ہیرو حجت کیے, اس پر عمل کرنا ہے. کس لیے؟ کہ وہ رب ہے اور ہم اس کے بندے ہیں, جو حکم دے گا ہم اس کے فرم بردار ہیں, اس کے تابع ہیں. تو یہ ہے. اور بلکہ کائنات میں اگر کسی کی اطاعت مطلق ہے کہ جہاں پر کسی طرح کی کوئی حد قید نہیں, تو اللہ کی ذات ہے, اللہ کی ذات ہے. وَاتِ اطیعُ اللہ, اطاعت کرو اللہ کی. وَاتِعُ الرسول, اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اب ہم جب ہم نے سارا کچھ واضح کر دیا, بتا دیا کہ ہر طرح کی اطاعت ہے ہی صرف اللہ ہی کے لیے, تو پھر اس کے ساتھ اللہ کے رسول کی اطاعت وہ کس لیے؟ اس کی کیا گنجائش باقی رہ گئی؟ کہ اگر بندے ہم اللہ کے ہیں, ہمارا خالق مالک رب وہ ہے, اطاعت ہم نے اس کی کرنا ہے, اور وہی ہماری ہر طرح کی خیر و بھلائی کو جانتا ہے اور اس میں ہماری رہنمائی کرتا ہے, تو پھر ہم اسی کی اطاعت کرتے ہیں, ہمیں رسول کی کیا ضرورت ہے؟ کیا خیال ہے؟ ہاں, اللہ کے رسول کی ضرورت اس لیے ہے کیونکہ اللہ کا رسول ہمارے اور اللہ کے درمیان واسطہ ہے دین کے احکام پہنچانے میں, عبادت میں نہیں. عبادت ڈائریکٹ اللہ کی ہے,
براہ راست اللہ کی عبادت ہے، اس میں کوئی واسطہ نہیں، دعا ہے، پکار ہے، کچھ بھی ہے، یہ ساری عبادت ہے، وہ براہ راست اللہ سے ہے. لیکن اللہ کے نبی اور رسول بندوں اور اللہ کے درمیان واسطہ ہیں، کس لحاظ سے؟ اللہ کے دین کے علم کے لحاظ سے کہ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے، اللہ ہمیں کس چیز کا حکم دیتا ہے، کس چیز سے منع کرتا ہے. اب ہمارے اوپر وحی تو نہیں آتی، اور نہ ہی ہمارے دلوں میں الہام پیدا ہوتے ہیں اللہ کی طرف سے ڈر کہ تم یہ کرو یہ نہ کرو، تو ہمیں اللہ کے حکموں کا کیسے پتا چلے گا کہ اللہ کیا چاہتا ہے، ہم کیا کریں اور کیا نہ کریں، اس کا علم ہمیں کہاں سے ملے گا؟ آتی اور رسول، تو رسول کی اطاعت کی ضرورت اس لیے پیش آئی. کیا معنی ہوا؟ کہ رسول کی اطاعت اس لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خواہشات، اللہ تعالیٰ کے احکام، اللہ تعالیٰ کے جو بھی احکام ہیں ان کو جاننے کے لیے ضروری ہے کہ نبی کو دیکھے کہ نبی کیا کہتا ہے، نبی کے اوپر کیا وحی آئی ہے، اللہ کے رسول نے ہمیں کیا فرمایا ہے. تو اس لیے اللہ کے رسول کی اطاعت ضروری ہے، اور اس لیے بھی، اور یہاں پر بھی آپ دیکھیں گے اطیع الرسول، اللہ کے رسول کی اطاعت کے ساتھ بھی اطیع کا لفظ الگ لگا دیا کہ رسول کی اطاعت بھی مستقل ہے، اللہ کی اطاعت بھی مستقل ہے اور رسول کی اطاعت بھی مستقل. مستقل ہونے کا معنی کہ ہمیں یہاں پر بھی اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے بھی دیکھنے کی ضرورت نہیں کہ اللہ کے رسول کہاں سے لائے ہیں، اللہ کے رسول نے کہاں سے بیان کیا ہے، پوچھنے کی، جاننے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول کون ہے؟ اللہ کی طرف سے پیغام ہم کو پہنچانے والا ہے، اور جو بات کر رہا ہے، جو کہتا ہے، وہ کہاں سے کہتا ہے؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ اللہ کے نبی اپنی مرضی سے نہیں بولتا بلکہ جو کہتا بولتا ہے اللہ کی وحی کے ساتھ، اللہ کی وحی کے ساتھ. تو اس لیے رسول کی اطاعت بھی اللہ نے مستقل قرار دے دی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، کیونکہ وہ جو کچھ تم کو کہتا بتاتا ہے وہ اللہ کے حکم سے بتاتا ہے، اللہ کی طرف سے تم کو پیغام دے رہا ہے. تو اس لیے اس کی اطاعت بھی ضروری ہے، اور اس کی اطاعت کے بغیر بھی تم اللہ کے دین پر نہیں چل سکتے. اور اسی بات سے ہمیں یہاں سے اندازہ ہوتا ہے اس قوم کی، ان لوگوں کی گمراہی کا جو سمجھتے ہیں کہ ہم حدیث کو اپنائے بغیر، حدیث پر عمل کیے بغیر بھی دین پر چل سکتے ہیں، ہمارے یہ قرآن کافی ہے، بس اللہ پر ایمان، اللہ کی اطاعت کافی ہے، ہمیں کسی اور کی اطاعت کی ضرورت نہیں ہے. تو ہمیں اس قوم کی گمراہی کا یہاں سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کیوں ضروری ہے، کہ ہم اللہ کے حکم پر چل سکتے ہی نہیں جب تک آپ کی اطاعت نہیں کریں گے. اس کی مثال کیا ہے؟ بے شمار مثالیں، دین کے ہر مسئلے کو لے لیں، کسی بھی مسئلے کو اٹھا لیجئے، نماز ہی کو لے لیں جو ہمیں 5 دفعہ دن میں پڑھنا ہوتی ہے، اللہ نے قرآن کریم میں جگہ جگہ اس کا حکم دیا، اس کا ذکر فرمایا، لیکن کہیں بھی نماز کا طریقہ کار بتایا وہ آپ کو قرآن کریم میں؟ نماز کی رکعتوں کی تعداد آپ کو ملی ہو کہ عشاء کی 4 فرض پڑھنے آپ کو ہیں کہیں قرآن کے اندر؟ اس کا طریقہ کار، اس کی ساری تفصیلات کہاں سے ملے گی؟ احادیث سے ملے گی. زکوٰۃ دینے کا حکم دیا، کتنی دینی ہے، کس چیز سے دینا ہے، اس کی تفصیلات آپ کو نہیں ملیں گی. اسی طرح روزے کے مختلف دوسرے احکامات. تو کہنے کا مقصد، اللہ تعالیٰ کے حکم پر چلنا ممکن ہی نہیں جب تک اللہ کے رسول کی اطاعت نہیں کریں گے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی اطاعت کو اپنی ہی اطاعت قرار دیا. اسی آیت، اس صورت میں چند آیتوں کے بعد اللہ نے کیا فرمایا؟ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، کہ جو رسول کی اطاعت کرتا ہے یقیناً اس نے اللہ کی اطاعت کی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی اطاعت کو اپنی ہی اطاعت قرار دیا، کیونکہ اللہ کا رسول بولتا ہی، کہتا ہی ہر وہ بات ہے جو اللہ کی طرف سے ہو. تو اس لیے فرمایا، کیا دوسری کیا چیز ہے جو کرنا ضروری ہے انسان کو؟ اللہ کی اطاعت کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول کی اطاعت، کیونکہ اللہ کی اطاعت اس وقت تک ممکن ہی نہیں جب تک اللہ کے رسول کی اطاعت نہیں ہوگی. وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تیسری چیز کیا ہے؟ اولی کے معنی والے، الامر حکم، تم میں سے جو حکم والے ہیں، جن کا حکم چلتا ہے، جن کا حکم مانا جاتا ہے. اب جن کا حکم مانا جاتا ہے، دو طرح کے لوگ ہیں، یا تو وہ بادشاہ، خلیفہ، صدر، وزیر اعظم، کوئی لیڈر، کوئی سردار، جس طرح قبیلوں کے، قوموں کے سردار ہوتے ہیں، یعنی کسی اس شکل میں ہے کہ جو لوگوں کو ان کی دنیاوی معاملات کے لحاظ سے ان کو گائیڈ کر رہا ہے، ان کو چلا رہا ہے،
سیاسی لحاظ سے ان کو چلا رہا ہے، ملک کے نظام کو، ملک کے سارے اپنے انتظامات کو سنبھالنا، لوگوں کو اس میں ان کے منظم انداز سے ان کو چلانا، ہر ایک کی جو اس کا حق ہے اس کو دینا، ان کی ڈیوٹیاں لگانا، ساری اس طرح کی چیزیں کرنا، یہ کون کر رہا ہے؟ حکمران. اور دوسرے وہ لوگ جن کی اطاعت کی جاتی ہے وہ کون ہیں؟ علماء، کہ جو لوگوں کو دینی طور پر ان کی رہنمائی کرتے ہیں، دنیاوی طور پر ان کو چلانے والے ان کے حکمران ہیں، ان کے لیڈر ہیں، سیاسی لیڈر جن کو کہا جاتا ہے، اور دینی طور پر ان کی رہنمائی کرنے والے ان کے علماء، ان کے مفتیان، اس طرح کے لوگ ہیں. اب بعض اوقات یہ دونوں چیزیں ایک ہی آدمی کے اندر جمع ہوتی ہیں. حکمران بذات خود عالم بھی ہے، جس طرح کے خلفائے راشدین ہیں، ابوبکر، عمر، عثمان، علی، حکمران بھی ہیں، خلیفہ بھی ہیں مسلمانوں کے، اور اسی وقت وہ عالم بھی ہیں. کوئی مسئلہ درپیش ہوتا، خود ان کو پتہ ہوتا تھا کہ اللہ کا حکم اس میں کیا ہے. کوئی مسئلہ درپیش ہوتا تو خود لوگوں کو بتانے چلانے کے لیے ان کو پتہ ہوتا کہ اللہ کا حکم اس میں کیا ہے، اور اس میں لوگوں کی رہنمائی کرتے. اور بعض اوقات ایسا نہیں ہوتا، حکمران تو سیاسی لحاظ سے تو لوگوں کو چلانا جانتا ہے لیکن دین کا علم نہیں ہوتا اس کے پاس، تو وہاں پر پھر اس کو ضرورت ہوتی ہے کہ علماء کو ساتھ لے کر چلے، تاکہ لوگوں کو چلانا ہے اللہ کے حکم کے ساتھ تو اس کو پتہ ہو کہ اللہ کا حکم اس میں کیا ہے. اس لیے یہاں پر اولی الامر سے مراد دونوں ہی مراد ہیں، جو سیاسی حکمران جو ان کے بادشاہ کی شکل میں، خلیفہ کی شکل میں اس نام سے، اور اس کے ساتھ ساتھ علماء جو لوگوں کو دینی طور پر ان کی رہنمائی کرتے ہیں. تو جو تمہارے اولی الامر ہیں، اور یہاں پر منکم، اولی الامر منکم، جو تمہارے حکم چلانے والے جو تم میں سے ہیں، تم میں سے کیا مانی؟ مسلمانوں میں سے. مسلمانوں میں سے اس کا معنی ہوا کہ اگر کافر حکمران آ کے تمہارے اوپر مسلط ہو گیا، اس کی اطاعت کا حکم نہیں ہے، اللہ نے ہمیں اس کی اطاعت کرنے کا حکم نہیں دیا. ہاں ہم اس کی اطاعت کریں گے اس کے شر سے بچنے کے لیے، اس کے شر سے بچنے کے لیے اگر ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے اور وہ مسلط ہو کے بیٹھ گیا، تو اس کے شر سے بچنے کے لیے ہم اس کی اطاعت کریں گے، لیکن جہاں ہمیں پتہ ہو کہ ہم اس کے اپنے چنگل سے نکل سکتے ہیں تو وہاں ہمیں اس کی اطاعت کرنے کی ضرورت نہیں، اگر کافر حکمران ہے. اس لیے فرمایا کہ منکم، تم میں سے حکمران، آخر تو تم میں سے حکمران ہے. اب تم میں سے مراد مسلمانوں میں سے، چاہے وہ حکمران نیک متقی پرہیزگار ہو یا پرلے درجے کا فاسق بے ایمان ہو، لیکن اسلام کے دائرے سے خارج نہ ہو. غور سے سنیے، یہ وہ اہم مسئلہ جس کو بہت سے لوگ نہیں پہچانتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ علی المرء المسلم السمع والطاعة، کہ مسلمان کے اوپر اپنے حکمرانوں کی بات سننا اور ان کی اطاعت کرنا ہے. فیما احب و کرہ، جو چاہے، جو چیز اس کو پسند ہو یا ناپسند ہو. کب تک؟ جب تک وہ حکمران ایسی چیز کا حکم دیتا ہے کہ جو اللہ کی نافرمانی میں نہیں ہے. ما لم یؤمر بمعصیہ، جب تک اس کو کسی نافرمانی کا حکم نہیں دیا جاتا. فإذا امر بمعصیۃ فلا سمع ولا طاعۃ، کہ جہاں پر اس کو نافرمانی کا حکم دیا جائے، وہ حکمران ایسا آرڈر جاری کرے کہ جس میں اللہ اس کے رسول کی مخالفت ہے، ان کی نافرمانی ہے، فلا سمع ولا طاعۃ، وہاں پر اس کی کوئی اطاعت نہیں، اس کی بات کوئی بات نہیں سننا. کیا مقصد ہوا؟ اور دوسری احادیث میں اور بھی واضح ہے، حضرت عبادہ بن صامت کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کو اسلام کے داخل کرتے ہوئے، ان کو مسلمان کرتے ہوئے، ان سے بیعت لیتے تھے، اس وقت ان سے کیا کہتے تھے؟ کس چیز کی بیعت لیتے تھے؟ کہ اسی بات کی، کہ اپنے حکمرانوں کی بات سننا، ان کی بات ماننا، ان کی اطاعت کرنا. فی المنشتی والمکرہ، اگر تم کو تنگی ہو یا آسانی ہو، کچھ بھی ہو، اور حتیٰ کہ اگر وہ تم پر ظلم بھی کرتے ہیں، تمہارا مال بھی کھاتے ہیں، تب بھی تم کو ان کی بات ماننا ہوگی. الا ان تروا کفرا بواحا، ہاں کب جو ہے تم ان کے خلاف کھڑے ہو سکتے ہو، یا کب ان کے خلاف تمہیں کھڑے ہونے کی اجازت ہے؟ کہ جب تم دیکھو کہ وہ کھلے طور پر کافر ہو چکا ہے،
اسلام سے نکل چکا ہے, یعنی ایسے انداز سے نکل چکا ہے کہ جو کھلے طور پر جس میں کوئی شک شبہ نہ ہو, تو پھر جو ہے حکمران کافر ہو گیا, کافر بن گیا, تو پھر اس کا وہی حکم ہوگا جو کافر حکمران کو ہوتا ہے. کہنے کا صحابہ نے پوچھا بھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم ایسے حکمرانوں کے خلاف لڑے نا جو گناہ کے کام کرتے, غلط کام کرتے ہیں, ظلم زیادتی کرتے ہیں؟ آپ نے کہ نہیں, ما اقاموا فیکم الصلاۃ, جب تک وہ خود نماز پڑھتے ہیں, تمہارے اندر نماز قائم کرواتے ہیں, اس وقت تک تم کو اجازت نہیں کہ تم ان کے خلاف تلوار اٹھاؤ, ان کے خلاف کو اپوزیشن کھڑی کرو. اور اس موضوع پر ایک نہیں بے شمار حدیثیں ہیں, بہت سی احادیث ہیں جس میں حکمرانوں کی اطاعت کرنے کا حکم دیا گیا اگر وہ مسلمان حکمران ہیں, چاہے وہ کتنا بھی فاجر و فاسق ظالم کیوں نہ ہو. حجاج بن یوسف کے بارے میں آپ سنتے جانتے ہوں گے کہ تاریخ میں, یعنی کہ خاص طور پر اس زمانے کی تاریخ میں سب سے بڑا ظالم تھا, لیکن اس کے باوجود صحابہ اکرام اس کے پیچھے نماز پڑھتے, اس کو اپنا امیر مانتے. اور یہ کس لیے ہے؟ کیونکہ اس کے بغیر امن و امان قائم نہیں ہے, کہ حکمران جب تک نہیں ہوگا, حکمران ہے کہ اللہ تعالیٰ کے توفیق کے بعد, اللہ تعالیٰ کے بعد جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ملکوں کو قائم رکھتا ہے, قوموں کو ایک ساتھ ملا کے رکھتا ہے, اور جب لوگ اس کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے تو پھر قوموں کے اندر انتشار پیدا ہوگا, بدامنی پیدا ہوگی, اور جہاں پر صرف دنیا کے لحاظ سے بدامنی نہیں بلکہ دین بھی ضائع ہوتا ہے. یعنی اگر آپ تھوڑا سا اپنے ماحول کے آس پاس دیکھیے, اس وقت سیریا کے اندر جو حالات ہیں, اب کوئی شک نہیں کہ وہ حکمران, یعنی اگر اسلامی نقطۂ نظر سے دیکھا جائے, صرف آج کی بات نہیں, آج سے سینکڑوں سال پہلے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرما دیا تھا یہ گروہ جو حکمران وہاں کا, ان کے بارے میں کہ یہ نصیری وہ لوگ ہیں کہ جو یہودیوں عیسائیوں سے بدتر کافر ہیں, اس قدر دین کے دشمن ہیں. لیکن وہ آدمی چڑھ کے بیٹھ گیا, اب ٹھیک ہے کچھ بھی تھا اس کا, ظلم ستم تھا, کفر بےمانی جو بھی تھا اس کا, لیکن جب تک یعنی کہ لوگ اس کے خلاف کھڑے نہیں ہوئے, چند سال پہلے جب سے پوزیشن کھڑی نہیں ہوئی, اس وقت تک کیا تھا کہ ظلم ستم تھا کسی حد تک, لیکن پھر بھی ایک حد تک امن و امان تھا, مسجد آباد تھی, لوگ نمازیں پڑھتے تھے اور سارا کچھ تھا. لیکن جب اس کے خلاف کھڑے ہوئے اور اتنی طاقت نہ تھی کہ اس کا مقابلہ کر سکتے, تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہے جو آپ کے سامنے ہے. اس لیے یعنی کہ اس لیے علماء کیا کہتے ہیں کہ بعض اوقات آدمی سمجھتا ہے کہ اس شر کو میں ختم کروں, بھئی یہ حکمران ظالم ہے, بے ایمان ہے, شرابی ہے, ایسا ہے, اس کو ہٹاؤ. اب وہ ٹھیک ہے شرابی ہوگا, وہ ظلم کرتا ہوگا, اس کے کوئی اس طرح کے جرم ہوں گے, لیکن وہ جرم یا وہ چیزیں جن کا اثر جو ہے وہ ایک مخصوص حد تک ہے, لیکن جب اس کے خلاف کھڑے ہو گئے, اس وقت پھر ایسا فتنہ کھڑا ہوتا ہے کہ جس میں ہر کوئی چھوٹا بڑا اس فتنے کے اندر مبتلا ہوتا ہے. یعنی سیریا کے اندر حالات, عراق کے حالات, یمن کے حالات آپ کے سبھی کے سامنے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے اسلام کی تعلیمات, تو حکمرانوں کو جیسے تیسے بھی کیوں نہ ہوں ان کے ساتھ چلنے کا حکم کیوں دیا گیا؟ اس لیے دیا گیا کہ ان کے خلاف کھڑے ہونا جب تک طاقت نہ ہو اتنی کہ واقعی ان کو ہٹانے کی, اس وقت تک اس کے بغیر کھڑے ہونا اس کا نتیجہ پھر یہ ہوتا ہے. تو اس لیے حکمران کی اطاعت کرنے کا حکم دیا گیا. لیکن یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اولی الامر کے ساتھ اطیعوا کا لفظ نہیں لگا, اللہ کے ساتھ اطیعوا لگا, رسول کے ساتھ اطیعوا لگا, لیکن اولی الامر کے ساتھ اطیعوا کا لفظ نہیں لگا. کیوں نہیں لگا؟ کہ حکمران کی اطاعت مستقل نہیں ہے, حکمران کی اطاعت مستقل نہیں. اور بھی آپ اسی موضوع پر حدیثیں سن رہے تھے کہ حکمران کی اطاعت کرنا ہے, لیکن کہاں پر؟ اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے دائرے میں رہتے ہوئے. اور یہاں پر ہم آپ کو بتائیں گے کہ عام طور پر حکمرانوں کے جو حکم ہوتے ہیں تین طرح کے ہوتے ہیں, حکمرانوں کی طرف سے جو حکم صادر ہوتے ہیں عام طور پر وہ تین طرح کے ہوتے ہیں. یا تو حکمران آپ کو اسی چیز کا حکم دے رہا ہے جس کا اللہ اس کے رسول نے حکم دیا ہے. اللہ نے نماز پڑھنے کا حکم دیا, حکمران اسی نماز کے نظام کو قائم کر رہا ہے اور لوگوں کو نماز پڑھنے کا حکم دے رہا ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا, اپنی دکان اپنا کام بند کرو اور نماز پڑھو. یہاں پر ہمیں اس کی اطاعت کرنا ہے اس لحاظ سے, ایک تو اس لحاظ سے کہ چونکہ اللہ ہی کا حکم ہے نماز پڑھنا, اور دوسرا اللہ نے ہمیں اس حکمران کی اطاعت کرنے کا حکم دیا, اس لحاظ سے بھی پہلا حکم اس کا یہ ہو سکتا ہے. دوسرا حکم کیا ہو سکتا ہے
کہ حکمران ایسی بات کا حکم دیتا ہے کہ جو براہ راست قرآن و حدیث میں تو نہیں ہے. اللہ اس کے رسول نے براہ راست اس چیز کا نام لے کر اس کا حکم نہیں دیا ہوا، لیکن اس کا حکم اسلام کے دائرے سے باہر نہیں ہے، اللہ اس کے رسول کے خلاف نہیں ہے. کیونکہ چیزیں تین طرح کی ہیں، بعض چیزیں بالکل اللہ اس کے رسول کا حکم، بعض اس کے بالکل خلاف، اور بعض نہ تو اللہ اس کے رسول کا حکم ہے اور نہ ہی اس کے خلاف ہے. اور ایسی چیزیں بہت سی ہیں، آج کل آپ کے بہت سے ملکوں کے نظام، ملکوں کے اندر بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جس کو اگر آپ دیکھیں بھی قرآن میں کہاں پر یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ چیز کرو، یعنی ٹریفک کے جو سسٹم ہیں، بھی آپ کو اس ہاتھ سے چلنا ہے، اس ہاتھ سے نہیں چلنا، آپ چلتے ہوئے آگے سگنل آئے، ریڈ سگنل آ گیا تو آپ کو رکنا ہے. آپ کو آپ سے کہ کون سے قرآن کی آیت میں حدیث میں لکھا ہے اس طرح کی چیز ہوئی، تو ہم تو نہیں مانتے ان چیزوں کو، یہ حکمران اپنی گھر سے لایا ہے یہ چیزیں، سمجھے نا، یہ کافروں کے نظام ہے، ایسی بات نہیں ہے. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہیں، ایک منظم انداز سے چلانے کے لیے ہیں، اور اس میں اللہ اس کے رسول کی مخالفت نہیں ہے، سمجھے نا، کہ مخالفت ہے کوئی اس میں نہیں، کوئی مخالفت، ہاں کہیں پر مخالفت ہوگی تو وہ تیسرا حکم آ رہا ہے، تو مخالفت نہیں ہے، تو اس کی بھی ہمیں اطاعت کرنا ہے. اگرچہ قرآن و حدیث میں اس چیز کا نام نہیں ہے، لیکن وہ چیز قرآن و حدیث کے خلاف نہیں ہے، تو یہاں بھی انہوں اس کی اطاعت کریں گے. تیسرا حکم کیا ہے؟ تیسرا وہ حکم ہے جو قرآن و حدیث کے اللہ اس کے رسول کے خلاف ہے، ایسا حکم دیتا ہے کہ جس سے اللہ اس کے رسول نے منع کیا ہے، بدکاری بے حیائی پھیلانے کا. لوگوں کو حکم دیتا ہے، عورتوں کو حکم دیتا ہے کہ پردہ نہیں کرنا، جس طرح کہ آج بعض ملکوں کے اندر اس طرح کی چیزوں کی پابندی ہو رہی ہے کہ کالج یونیورسٹی میں آنے والی لڑکی پردہ نہیں کرے گی، اس طرح کی چیزیں، تو وہاں پر کیا حکمرانوں کی بات مانی جائے گی؟ سود کا، تو اس طرح کے جوئے کا، اس طرح کے حرام قسم کے سسٹم ملک کے اندر قائم کیے جاتے ہیں، تو ایسی چیزوں میں حکمران کی اطاعت نہیں ہوگی. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کہ جہاں پر اللہ کی نافرمانی ہوتی ہو وہاں پر کسی مخلوق کی اطاعت نہیں ہے. لیکن یہاں پر بھی اطاعت تو نہیں کریں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہم کس طرح چلے پھر کیا کرنا ہوگا. کہ بعض اوقات آپ کی مجبوری ہوگی، ایک چیز آپ پر ٹھونس دے گی کہ آپ نے کرنا ہے، اور آپ وہ چیز، آپ کی زندگی کی ضرورت ہے، اس کے بغیر آپ کا چارہ نہیں ہے، آپ وہ آپ کے اوپر ٹھونسی ہوئی چیز آپ مجبوراً کریں گے، گناہ اس کے اوپر ہوگا جس نے آپ سے کروائی ہے، گناہ اس کے سر پر ہوگا، سمجھے نا. اس لیے یہاں پر بھی ہم دیکھیں گے، ضروری نہیں کہ ایک ایسی چیز کو گناہ کی چیز کھڑی ہوگی، قائم ہوگی، تو ہم وہیں پر جو ہے اپوزیشن کھڑی کر کے اپنے کر لیں اور ملک کے اندر جو ہے وہ انقلاب پیدا کرنے کی کوشش کریں، ایسی چیز نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد، تو حکمران کی اطاعت یہاں پر اولی اتیو کا لفظ اسی لگا کہ حکمران کی اطاعت مستقل نہیں ہے، وہ اللہ اس کے اصول کے اطاعت کے تابع ہے، اس کے متحد ہے. تو یہ تیسری چیز. چوتھی چیز کیا ہے؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اب حکمرانوں کی اطاعت کا حکم دیا گیا، اب یہاں پر بعض اوقات کو مخالف ہوتے ہیں، کو موافق ہوتے ہیں، کوئی کسی کا ذہن کچھ ہوتا ہے، کسی کا ذہن کچھ ہوتا ہے، دین کے کسی مسئلے پر اختلاف ہو جاتا ہے، تو اللہ ماتے ہیں فَإِن تَنَازَعْتُمْ، پس اگر تمہارا اختلاف ہو جائے، تنازع ہو جائے، فی شے، ان کسی چیز میں بھی، اور شے ان کا لفظ نکرہ ہے، نکرہ کیا ہوتا ہے؟ کامن چیز، اس کے الٹ کیا ہے؟ معرفہ، وہ خاص چیز. عربی کے اندر نکرہ کا لفظ جو ہے اس کے معنی کچھ بھی، کسی طرح کا، کسی بھی معاملے میں تمہارا اختلاف ہو جائے، دین کا معاملہ ہو، دنیا کا ہو، کوئی بڑا مسئلہ ہو، چھوٹا ہو، کسی مسئلے میں تمہارا اختلاف ہو جائے، اور اختلاف ہو جانا انسانوں کے اندر ایک طبیعی چیز ہے، کیونکہ اللہ نے ہر انسان کو دماغی دلی قوتیں صلاحیتیں مختلف دی ہیں، اور ہر انسان کے سوچ کا زاویہ دوسرے سے مختلف ہو سکتا ہے، اسی پر اختلاف بھی ہو سکتا ہے، تو اسی اختلاف ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن اختلاف ہو جائے تو یہ چوتھا ہمیں اللہ نے جو قاعدہ کلیہ دیا وہ کیا ہے؟ کہ اختلاف کے وقت تم کو کیا کرنا ہے؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، تمہارا کسی بات پر اختلاف ہو، اس کا فیصلہ کہاں سے لینا ہے؟ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اس کو لوٹاؤ اللہ کی طرف، اس کے رسول کی طرف. اللہ کی طرف لوٹانے کا معنی اللہ کے قرآن سے اس کا فیصلہ دیکھو،
اور اللہ کے رسول کی طرف لٹانے کا معنی کہ اللہ کے نبی کی سنت کو دیکھو. اور یہ ہے مسلمان اور کافر کے اندر فرق کہ کافر کسی مسئلے پر اپنا دماغ لڑاتا ہے, اپنی سوچ فکر, اپنی اس کی پارلیمنٹ ہے, اپنی اس کی سینٹ ہے, ان سے مشورے ہوتے ہیں کہ یہاں پر کیا کرنا ہے. ایک مسلمان کو اللہ نے کیا حکم دیا کہ تم اس طرح کے مسائل میں دیکھو کہ اللہ اس کے رسول کا فیصلہ کیا ہے, قرآن کیا کہتا ہے, سنت کیا کہتی ہے. ہاں اگر کہیں پر قرآن و سنت میں بھی واضح طور پر اس کو حکم نہیں ملتا تو پھر علماء وہاں پر اجتہاد کرتے ہیں, قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ اس کا حکم کیا ہونا چاہیے. یہ ہے مسلمان کہ جس کی ہر چیز اللہ اس کے رسول کے حکم کے ساتھ ہوتی ہے, یا تو براہ راست, اور اگر براہ راست حکم نہیں بھی ہے تب بھی قرآن و سنت کے اصولوں کے تحت, اس کے رول کے ساتھ. تو یہ ہے تیسری بڑی, چوتھی بڑی چیز جو مسلمانوں کو کنٹرول کرنے والی, معاشرے کو ایک ساتھ ملا کے رکھنے والی, وہ کیا ہے؟ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, ان کسی بات پر اختلاف ہو تو اس کو لوٹاؤ اللہ کی طرف, اس کے رسول کی طرف. اور ساتھ آگے ایک جملہ بیان کر دیا اور بڑا اہم جملہ ہے, وہ کیا ہے؟ اِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. ہاں تم کون ہو؟ یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو. پہلے خطاب کس کو کیا ہے؟ ایمان والوں کو. آگے پھر شرط ذکر کر دی کہ اگر تم واقعی اپنے ایمان میں سچے ہو, اگر واقعی تم اللہ پر آخرت پر ایمان رکھتے ہو, تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ اختلاف ہو اپنی مرضی نہ چلاؤ, اور کسی نے دوسرے کو نہ دیکھو کہ فلاں کیا کہتا ہے, اس مولوی کی کیا بات ہے, وہ فرقہ کیا کہتا ہے, اس کتاب میں کیا لکھا ہے, کیا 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 کرنا ہوگا تم کو. فردوہ اللہ رسول, اللہ اس کے رسول سے, قرآن و سنت سے فیصلہ لینا ہوگا اگر تم واقعی مسلمان ہو. اور اس آیت کا اپوزٹ کیا ہے؟ اس کا الٹ مانا لیں گے تو کیا ہوگا؟ اگر تم ایسا نہیں کرتے پھر ایمان تمہارا یا تو ہے ہی نہیں سرے سے, جھوٹے ہو ایمان کے دعوے میں, یا ایمان صحیح نہیں ہے. تو ایمان صحیح ہو اور پھر آدمی اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کر کسی اور کی طرف جائے, ایسا ہوتا ہی نہیں, کیونکہ اصل جن کی مطلق اطاعت کا حکم دیا گیا وہ اللہ اس کے رسول ہے. ہاں اللہ کی ذات اس لیے کیونکہ وہ خالق مالک رب ہے, اور اللہ کے رسول کی اطاعت کیونکہ وہ اللہ کے نمائندے ہیں, اللہ کے بھیجے ہوئے اللہ کے رسول ہیں. صرف یہ دو ہستیاں کائنات کے کہ جن کی اطاعت کا حکم, تیسری کوئی ہستی نہیں جس کی اطاعت کا حکم ہو. ہاں حکمرانوں کی, اولی الامر کی اطاعت کا حکم ہے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے دائرے میں رہتے ہوئے, الگ نہیں. اس لیے تیسری کوئی چیز نہیں جس کی اطاعت کا حکم ہو. تو اس لیے مایا کہ جب تمہارا اختلاف ہو تو اس کو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ اگر تم واقعی ہی ایمان رکھتے ہو اللہ پر آخرت کے دن پر. اور آخرت کے دن کا ذکر کیوں آیا یہاں پر؟ ہاں کیونکہ دنیا کے اندر اختلافات ہوتے ہیں, اور اختلافات کا حل کرتے ہوئے کچھ لوگ دھونس مچا کر جھوٹے ہوتے ہیں, ہوتے جھوٹے ہیں لیکن دھونس مچا کر اپنے آپ کو سچا منوا لیتے ہیں, شور مچا کر. وہ چونکہ زیادہ ہوتے ہیں بعض اوقات, شور ان کا زیادہ ہوتا ہے, کوئی ان کے پاس کوئی ڈنڈا ہوتا ہے, کوئی اس طرح کی چیز ہوتی ہے تو اپنا وہ منوا لیتے ہیں. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ والیوم الآخر. ہاں دنیا میں منوا لو گے لیکن ایک وہ دن ہے جہاں پر فیصلے اصل ہوں گے, وہاں پر پتہ چلے گا کون سچا کون جھوٹا تھا. اس لیے اس آخرت کے دن کی یاد دلا دی کہ اس طرح کے معاملات میں فیصلے کرتے ہوئے اس دن کو سامنے رکھو کہ آج تو تم زیادہ ہو, تمہارے طاقت ہے, تمہارے ہاتھ میں ڈنڈا ہے, تمہارا شور زیادہ ہے, منوا لو گے, ایک اللہ کے ہاں بھی یہ چلے گا. اس لیے اللہ نے ساتھ آخرت کے دن کا ذکر کیا کہ اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے اس دن کو یاد رکھو, سامنے رکھو کہ جہاں اصل فیصلے وہاں پر ہوں گے. آخر میں کیا فرمایا؟ ذالک خیر, اسی میں بہتری ہے. کس میں بہتری ہے؟ اختلاف کی چیزوں کو اللہ کی طرف, اس کے رسول کی طرف لوٹانا, اور اس سے پہلے بلکہ اللہ کی, اس کے رسول کی اطاعت کرنا, اور اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے اندر رہتے ہوئے حکمرانوں کے ساتھ چلنا, اور اختلاف ہو جائے تو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹانا, اسی میں خیر ہے. ذالک خیر, اسی میں خیر ہے. کیا خیر کس کی؟ دنیا آخر دونوں کی, دین دنیا دونوں کی خیر. دنیا کی خیر کس لحاظ سے؟ اختلاف ہوا میرا اور آپ کا, تیسرے آدمی کا, چوتھے آدمی کا, چار آدمی ان کا اختلاف ہوا کسی مسئلے پر, یہ وہ کچھ کہتا ہے, دوسرا کچھ کہتا ہے, تیسرا کچھ کہتا ہے, چاروں نے فیصلہ کیا کہ آؤ دیکھیں اللہ کے قرآن میں کیا ہے, آؤ دیکھیں اللہ کے نبی کی سنت میں کیا ہے.
چاروں نے اللہ کے قرآن کو اللہ کے نبی کی سنت کی طرف لوٹے اور وہاں سے اپنا فیصلہ اپنا حل کیا اور چاروں اکٹھے ہو گئے, سمجھے نا, چاروں جمع ہو گئے, اختلاف ان کا ختم ہو گیا. لیکن اگر نہیں لوٹیں گے تو کیا ہوگا, بھئی یہ فلاں ہے, فلاں فرقہ ہے, وہ فلاں جماعت کا ہے, وہ فلاں شخص کے پیچھے ہے, اور ہر کوئی اپنی اپنی کتاب لے کر اپنے اپنے لیڈر کو لے کر کھڑا ہو گیا اور جماعت فرقے کھڑے ہو گئے, اور پھر وہ کچھ ہوتا ہے جو کچھ ہو رہا ہے آج آپ کے سامنے, کہ جماعتیں اور فرقے اور مذہب مسلکوں کی بنیاد پر جو ہے جنگیں قائم ہوتی ہیں, اور صرف آج نہیں بہت پرانے زمانے سے لے کر چلا رہا ہے, قدیم زمانے سے لے کر کتنی جنگیں ہیں کہ جن جنگوں کی بنیادیں کیا تھیں, مسلکوں کے اختلاف, فرقوں کے اختلاف, جماعتوں کے اختلاف, ہیں سبھی مسلمان. ہمارے شیخ ابن عثیم رحمۃ اللہ علیہ بتایا کرتے تھے ہم کو, کہتے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بیت اللہ کے چاروں طرف چار مسلے تھے, ادھر حنفیوں کا ہے, یہ شافیوں کا ہے, وہ حنبلیوں کا ہے, یہ مالکیوں کا ہے, چار مسلے چار مسلکوں کے. اگر کوئی حنفی بھول کر شافیوں کی طرف نکل گیا تو کان سے پکڑ کر بھی تمہارا ادھر ہے, اور اگر کوئی شافی بھول کر حنفیوں کی طرف آ گیا تو اس کو دھکا کے دے کر بھی آپ کو ادھر ہے. یہ باتیں صرف کہنے سننے کی نہیں, کتابیں اٹھا کر دیکھیں کتابوں میں کیا کچھ لکھا ہے. میں نہیں چاہتا آپ کو اس طرح کی الجھن میں ڈالنا, ورنہ یقین کرے ایسی باتیں لکھی کہ آدمی دنگ رہتا ہے کہ یہ اسلام ہے, کہ یہ لکھنے والا مسلمان ہے, کون سی کتاب ہے. کوئی فلمی کتابوں کی بات نہیں کر رہے, ہم دینی کتابوں کی بات کر رہے ہیں کہ دین کے نام سے کس قدر امت کو جو ہے بانٹا گیا اور بکھیرا گیا ہے. کس وجہ سے, کہ جب کتاب و سنت کو چھوڑ کر اپنے اپنے طریقے, اپنے اپنے کتابیں, اپنے اپنے لیڈر لے کر کھڑے ہو گئے. تو بات کر رہے تھے ذالک خیر, اسی میں تمہاری بہتری ہے دنیا کے لحاظ سے بھی, کہ سبھی کا ایک منہج ہوگا, کتاب و سنت کی طرف لوٹیں گے تو نتیجہ کیا ہوگا کہ سبھی ایک ہو جائیں گے, متفق ہو جائیں گے, مسلمان ایک قوت بن جائیں گے. ذالک خیر دنیا کے لحاظ سے, اتحاد پیدا ہوگا, اختلافات ختم ہو جائیں گے اور سارے ایک ہو جائیں گے, اور آخرت کے لحاظ سے بھی خیر. وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا, انجام بھی اسی کا اچھا ہے. انجام اس کا کیوں اچھا ہے, کل قیامت کے دن آپ نے قرآن کریم کو کوئی آیت پڑھی, اس آیت کو پڑھ کر آپ نے, آپ کے پاس علم ہے, ہم نہیں کہتے کہ جاہل لوگ, ہر جاہل آدمی قرآن کی آیت پڑھ کر اس پر چلنا شروع ہو جائے, تو علم ہے, اور آپ نے ایک حکم آپ کو چاہیے تھا, آپ نے حکم قرآن کی اس آیت سے لیا, اس پر چل پڑے. کل قیامت کے دن اللہ آپ سے پوچھ لے بھی تم ایسا کیوں کرتے تھے, کیا جواب ہوگا, کہ اللہ تیرے قرآن کو پڑھا تھا, تیرے قرآن میں ایسے لکھا تھا, میں اس پر چلا تھا. جواب ہے نا معقول, کو حکم آپ کو کوئی مسئلہ درپیش ہوا, آپ نے اللہ کے نبی کی سنت دیکھی, کوئی حدیث دیکھی, صحیح حدیث ہے, آپ اس حدیث کو لے کر چل پڑے اور دیکھا کہ باقی سب سے زیادہ صحیح حدیث یہی ہے, اس سے زیادہ کوئی دوسری حدیث صحیح نہیں ہے, اس پر چلتے رہے. قیامت کے دن اللہ آپ سے پوچھ لے کہ تم ایسا کیوں کرتے رہے تھے, آپ کہو کہ اللہ تیرے نبی کی سنت میں یہ تھا, تیرے نبی کی صحیح حدیث میں ایسے پڑھا تھا. جواب ہے نا, لیکن اگر فرض کرو کوئی کام کرتے رہے قرآن و سنت کو چھوڑ کر, کسی کے پیچھے لگ کر, کسی کی بات مان کر, کسی فرقے جماعت پر چل کر, اور کل قیامت کے دن اللہ نے پوچھ لیا تم ایسا کیوں کرتے تھے, ہاں کہیں گے کہ میں فلاں جماعت سے تھا, میں چونکہ فلاں ہوتا تھا, ہم نام نہیں لیتے جماعتوں کے, میں چونکہ فلاں ہوتا تھا اس لیے ہم ایسا کرتے تھے, ہمارے ملک میں لوگ ایسا کرتے تھے, ہمارے مولوی صاحب ایسا کہتے تھے. کیا خیال ہے, اللہ کے ہاں جواب چلے گا, اللہ کے ہاں یہ جواب قابل قبول ہوگا, اللہ کیا پوچھیں گے, مَاذَا عَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ, سورۃ قصص 212 اٹھا کر دیکھیے, اللہ کیا فرماتے ہیں کہ لوگوں سے اس دن کیا پوچھا جائے گا کہ تمہارے پاس میرے نبی رسول آیا تھا, تم اس کے ساتھ کیسے چلے ہو, اس کی بات مانی یا نہیں مانی. اطیع اللہ و اطیع الرسول, ہاں اولی الامر کی اطاعت کا حکم دیا گیا, اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے اندر, اس کے اندر رہتے ہوئے الگ نہیں. تو کہنے کا مقصد بھائیو یہ ہے, خیر احسن تاویلا, انجام بھی اسی کا اچھا ہے دنیا کے اندر بھی آخرت میں بھی, کتاب و سنت پر چلے ہو اللہ کے ہاں جواب ہے, کتاب و سنت پر نہیں چلے ہو, کسی فرقے کو پکڑ لیا, کسی مولوی مفتی کو پکڑ لیا, اس کے پیچھے چلتے رہے, کل قیامت کے اللہ نے پوچھ لیا تمہیں کس نے کہا تھا اس کے پیچھے چلنے کو,
تمہیں کس نے اجازت دی اس کو اپنا لیڈر بنانے کی؟ ہاں اللہ تعالیٰ کو کہنے والا کہے کہ اللہ تعالیٰ ماتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تم کو علم نہیں ہے تو پوچھو کن سے؟ اہل علم سے۔ ہاں اہل علم سے پوچھنا ہے، لیکن اہل علم سے کیسے پوچھنا ہے؟ دلیل کے ساتھ، پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کا حکم کیا ہے، اللہ کے نبی کی سنت کیا ہے۔ اہل علم سے پوچھو دلیل کے ساتھ، صحابہ اکرام کے منہ دیکھیے اٹھا کر، صحابی جب بھی کسی کو فتویٰ دیتا تو بتاتا کہ اللہ کے نبی نے یہ فرمایا ہے، اللہ کے قرآن میں یہ ہے۔ آئمہ اکرام جب بھی کسی کو بات کہتے بتاتے تو یہ بتاتے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے، اللہ کے قرآن میں یہ ہے، اللہ کے نبی کی سنت میں یہ ہے۔ تو اس لیے عالم سے پوچھو، فتویٰ پوچھو، اللہ نے اس کا حکم دیا ہے، لیکن دلیل کے ساتھ پوچھو کہ اس کی دلیل کیا ہے، تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ جس پر عمل کر رہے ہو وہ اللہ کا قرآن ہے، اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ تو کہنے کا مقصد بھائیو، یہ آیت جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ صرف الفاظ نہیں سننے پڑھنے والے، بلکہ ایک عملی زندگی کے اندر اللہ نے ہم کو ایک رستہ دیا ہے، دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے لحاظ، دین اور دنیا دونوں کے لحاظ سے، کہ اگر ہم اس پر چل پڑے دنیا بھی سنورے گی اور آخرت بھی اسی کا دار و مدار ہے۔ اس لیے ضرورت ہے اس آیت کو صرف نہ کہ پڑھنے سننے کی، بلکہ سمجھنے کی، اس پر عمل پیرا ہونے کی، اور قرآن و سنت کو اپنا منہج بنانے کی، اور حق بات کے لیے اپنے دل دماغ کو کھول لینے کی، کیونکہ تعصبات ہیں انسان کے کہ جو ان چیزوں سے اس کو روکتے ہیں۔ پتہ ہے قرآن یہ کہتا ہے، سنت یہ کہتی ہے، لیکن چونکہ ہم فلاں ہوتے ہیں، ہمارے ہاں ایسا کرتے ہیں، ہم تو ایسا کرتا رہے ہیں، ہاں یہ چیز اس کو روکتی ہے پھر حق سے۔ اس لیے اگر سچے مسلمان، ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر، اس جملے کو سامنے رکھیے، اگر اللہ پر تمہارا سچا ایمان ہے، آخر پر ایمان رکھتے ہو، اس کا تقاضا یہ ہے کہ کسی اختلاف میں، کسی بات میں اللہ اس کے رسول کا فیصلہ، وہاں پر لوٹو، دیکھو اللہ اس کے رسول نے کیا فرمایا ہے۔ دوبارہ دیکھیے آج کی آیت، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، واولی الامر منکم، اور جو تم میں سے حکم والے ہیں، فان تنازعتم فی شیء، پس تو اگر تمہارا اختلاف ہو جائے کسی بات میں بھی، فردوہ الی اللہ ورسول، اس کو لوٹا دو اللہ کی طرف، اس کے رسول کی طرف، ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور آخرت کے دن پر، ذالک خیر، اسی میں بہتری ہے، واحسن تاویلا، اور اسی میں تمہارا انجام اچھا ہے۔ بارک اللہ فیک۔ کچھ لوگ کہتے نہیں ہیں، یہ کس نے جھوٹ گڑا ہے اللہ کے نبی پر تھوپا ہوا ہے۔ اختلاف امتی رحمہ، آپ کو عربی کی اس کی عبارت بھی سنا دیتے ہیں، اس جھوٹ کی کیا جھوٹ ہے، اللہ کے نبی کی طرف منسوب کیا ہوا جھوٹ کیا ہے، کہ آپ نے فرمایا کہ میری امت کا اختلاف رحمت ہے۔ بے اختلاف بھی کبھی رحمت ہوتا ہے، اللہ نے اختلاف کا ذکر کیا کہ لوگوں کے اندر اختلاف ہے، الا من رحم ربک، یہ فرمایا کہ جن پر تیرے رب کی رحمت ہے وہ اختلاف نہیں کرتے، یہ قرآن کہتا، قرآن یہ کہتا ہے کہ جن پر تیرے رب کا رحم ہے وہ اختلاف نہیں کرتے، اور مولوی کہتا ہے کہ اختلاف رحمت ہے۔ بھائی اختلاف کیسے رحمت ہے، چار بھائی ایک دوسرے کے ساتھ وہ مار پیٹ کر رہے ہیں، کیا یہ رحمت ہے؟ بھائی وہ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، میں ابھی آپ کو جو ذکر کر رہا تھا، یہ آپ کو ایسے بات نہیں کر، تاریخ اٹھا کر دیکھیے کتنی جنگیں ہیں کہ جن کے پیچھے صرف فرقوں کے اختلاف، یعنی کہ وہ ہندوؤں مسلمانوں کی جنگ ہے یا عیسائیوں مسلمانوں کی جنگ ہے، نہیں، صرف فرقوں کا اختلاف، مسلکوں کا اختلاف، جماعتوں کا اختلاف، صرف اس بنیاد پر۔ اس اختلاف کبھی بھی رحمت نہیں ہوتا۔ ہاں جی، کر رہا ہوگا، کر سکتا ہے، نہیں ٹھوسا نہیں ہوا ابھی، سود کسی پر سود نہیں ٹھوسا، ہاں بعض اوقات ہو بھی سکتا ہے کسی حالات میں، کسی حالت میں خاص طور پر، لیکن ہم اس کی مثال دیتے ہیں انشورنس کی، فرض کرو بعض ملکوں میں، یعنی آپ کی زندگی کی جو بنیادی ضروریات ہیں، آپ گھر نہیں بنا سکتے، سمجھے نا، آپ بجلی کا کنیکشن نہیں لے سکتے، آپ فرض کرو، ہم رشوت کی بات کرتے ہیں، رشوت حرام ہے نا، لعن اللہ الراشی والمرتشی، وہ حدیث جو اگرچہ ضعیف ہے کہ اللہ کی لعنت ہے رشوت دینے والے پر، لیکن بعض اوقات ہمارے ملکوں میں، بعض خصوصاً ہمارے ملکوں میں اس طرح کی لعنتیں بہت زیادہ ہیں،
کہ آپ کوئی بھی کام کر سکتے نہیں جب تک رشوت نہیں دیں گے. تو پھر کیا ہے آپ نہ, بلکہ آپ کو شاید ہوا بھی نہ ملے بغیر رشوت کے, سمجھے نا, پانی ملنا تو بعد کی بات ہے, شاید آپ کو سانس لینے کا بھی موقع نہ ملے. تو اب زندگی کی یہ ضروریات جو ہیں, اس کی جس کے بغیر انسان کا چارہ نہیں ہے, تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں انسان پھر کر سکتا ہے, وہ لے سکتا ہے, اور جرم اس کا ہوگا جو یہ کروانے والا ہے, جرم اس کا ہوگا. لیکن وہ چیزیں جہاں پر انسان کے پاس گنجائش ہے, نکلنے کی رستے ہیں, اور اس کی کوئی بنیادی زندگی کی ضرورت نہیں ہے. اب سود کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب بات کی بتاتے ہیں کہ سود کو آج کل کے لوگوں نے زندگی کی ضرورت بنا لیا ہے. بینک کا ملازم ہے, بینک کی نوکری کرتا ہے, سود کے وہاں پر ظاہر بات سود کے بینک ہے, تو وہ سودی بینک کے اندر کام کر رہا ہے, بھی زندگی کی ضرورت ہے, اس کے بغیر چارہ نہیں. بیچارہ کیوں نہیں, اس کو چھوڑو, کوئی دوسری ملازمت کرو, کوئی دوسری نوکری کرو. ہاں ٹھیک ہے, سیلری تھوڑی مل جائے گی, ضروری نہیں کہ آپ زیادہ لو, لیکن اس میں خیر و برکت ہوگی. تو کہنے کا مقصد, ہم بعض اوقات خود اپنے اوپر چیزوں کو مسلط کر لیتے ہیں, فرض کر لیتے ہیں, ٹھونس لیتے ہیں کہ یہ ہماری ضرورت ہے, اور اللہ تعالیٰ کو بہتر پتہ ہے کہ آپ کی ضرورت ہے یا نہیں. ہاں ہم دھوکہ دیتے اپنے آپ کو, اپنے جیسے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں کہ وہ ضرورت ہے, لیکن اللہ کو بہتر پتہ ہے کہ آپ کی ضرورت ہے یا نہیں, اور آپ کے اس کے بغیر گزر بسر ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا.